सलामती है उन आंखों पे जो हिदायत पे नजरें जमाए बैठी हैं, उन कानों पे जो जिक्र खैर के मुंतजर रहते हैं, और उन कदमों पे जो हिदायत की राह पे गामजन हैं। कोई जेन्युइन मसला है इस वक्त उम्मत में बहुत बड़े पैमाने पे मशरक से मगरब तक पैदा हो चुका है। वो ये कि अगर इमाम गायब तशरीफ ले आए तो किस बुनियाद के ऊपर उनकी इमामत को माना जाएगा, ये बुनियादी सवाल है। यानी उसके लिए माखज़ क्या होगा? कुरान होगा ना, इसके अलावा कोई तीसरी चीज तो हो नहीं सकती। सवाल ये है कि वो कुरान हमें कहाँ से सपोर्ट करेगा। जब ये दौर नबी का गुजरता रहा और उसके बाद पहली जिसको तारीख में दावत जुल अशीरा का नाम दिया गया, और उसके अंदर अपने अकरबा को बुलाया, खानदान को बुलाया, साहब को बुलाया, सबको बुलाया और बुला के उसके अंदर दावत दी, अल्लाह का पैगाम दिया। और उस वक्त भी ये कहा कि मेरा साथ कौन देगा? जो मेरा साथ देगा मेरे बाद, वो मेरा जानशीन होगा, वो मेरा भाई होगा। ये तारीख के मुस्तनद जुमले हैं। और उस वक्त भी 3 मरतबा आवाज दी और तीनों मरतबा सिर्फ और सिर्फ हज़रत अली अलैहिस्सलाम खड़े हुए। अगरचे वो कम सीनी थी उनकी, वो उम्र उनकी 10-11 साल तारीखों में है, वो ये कम सीनी थी, लेकिन फिर भी वो खड़े हुए, उनका मैं साथ दूंगा। ठीक है, उस वक्त से लेकर ये पहला मौका था। और उसके बाद जब हिजरत करने के लिए गए तो हिजरत की रात भी हज़रत अली को जब लिटा करके गए, और उसके बाद गदीर खुम तक जितनी आयात हैं उसके अंदर मुख्तलिफ मुकाम के ऊपर ये बात मौजूद है कि ये ऐलान करके गए और ये अपना फरीज़ा मनसब अदा करके। कौन सी आयत है? ये जो हुक्म दिया, या अय्युहर रसूल बल्लिग मा उनज़िला इलैका मिन रब्बिक फ़इन लम तफ़अल फमा बल्लग़्ता रिसाला। देखिए, हर शख्स जो है ना उसको तफसीर का, तशरीह का हक है। हम अपना नुक्ता निगाह से जो मैं आपको पेश कर रहा हूँ। आयत नाज़िल हुई, नबी करीम ने लोगों को जमा किया और सब साथ थे। आखिरी हज था, लोग चल ही रहे थे, कुछ आगे जा चुके थे, कुछ पीछे थे, सबको जमा किया। और उसके बाद मेंबर बनाया, मेंबर बना करके उसके ऊपर खड़े होकर के खुतबा दिया। खुतबा देने में उन्होंने पूछा, क्या मैं तुम्हारे नफ्सों पर तुमसे ज्यादा औला नहीं हूं? सबने कहा, या रसूलल्लाह, आप हमारे नफ्सों से ज्यादा इख्तियार रखते हैं, आप औला है। उस वक्त हज़रत अली अलैहिस्सलाम को उन्होंने बाकायदा बाजुओं से उठा करके अपना उनको ऐलान किया कि मन कुन्तु मौला फादा अली मौला, जिसका मैं मौला हूं उसका अली मौला है। अब सवाल ये पैदा तो आता है कि जिस माने में, जिस मकसद में, जिस मफहूम में, जिस इख्तियार में नबी मौला थे अवामुन्नास के, उसी मनसब और उसी मफहूम में उनके बाद हज़रत अली अलैहिस्सलाम उनके बाद हक रखते हैं मौलाइयत का, और इसलिए मौला का ऐलान। और जब ये ऐलान हुआ, इस आयत के अंदर एक जुमला है, वल्लाहु यासमुका मिनन्नास, तुम डरो मत, तुम ऐलान करो। ऐसा कौन सा यानी पैगाम था कि जिसके लिए नबी ये सोचा था? ये जुमला इस बात की दलील है कि इससे पहले भी मुख्तलिफ मकामात के ऊपर ये इशारतन किनायतन ये गुफ्तगू आई, लेकिन नबी ने शायद ऐलान नहीं किया ज़ाहिरी तौर पर। ज़ाहिरी तौर पर यह ऐलान हुआ। उसके बाद फिर आयत नाज़िल हुई, अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती, आज मैंने दीन को कामिल कर दिया और नेमतें तमाम कर दी। हमारा नुक्ता नज़र ये है कि हज़रत अली अलैहिस्सलाम को बाकायदा अपने बाद, नबूवत के बाद इमामत के मनसब पर और विलायत के मनसब पर फाइज किया और ऐलान किया। ऐसा अल्लामा साहब की गुफ्तगू आपने मुलाहिजा फरमाई। अल्लामा साहब ने कई अहम नुकात जो है और इल्मी नुकात बयान किए हैं, कुरान करीम की कई आयत के हवाले दिए हैं। मैं चाहता हूँ कि आप भी उनके बारे में इजहार ख्याल कर दें। देखिए, वैसे तो ये जसारत होती है, लेकिन जाहिर है कि आप सवाल कर रहे हैं, उन्होंने अपना नुक्ता नजर बयान किया है, तो मैं भी अपना नुक्ता नजर बयान किया देता हूँ। और मैं ये समझता हूँ कि इसको इल्मी पस मंजरी में देखना चाहिए। इस तरह के मामलात में जाविया नजर का फर्क होता है। ये जितनी आयात पेश फरमाई है इन्होंने, हमारे नजदीक इसका वो मुद्दा और मफहूम नहीं है। अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्रि मिनकुम फ़इन तनाज़अतुम फ़ी शैइन फरुद्दूहु इलल्लाह व रसूल, ये वो मौका था कि जब अगर नबी के अलावा भी किसी को कोई हक देना था तो उसको बयान होना चाहिए था। आयत का मफहूम ये है कि ईमान वालो, अल्लाह की इताअत करो, अल्लाह के पैगंबर की इताअत करो, अपने हुक्मरानों की इताअत करो। अब उसके फौरन बाद ये फरमाया है कि फ़इन तनाज़अतुम फ़ी शैइन फरुद्दूहु इलल्लाह व रसूल, अगर किसी मामले में कोई इख्तलाफ हो जाता है, बाहमी नज़ाआत हो जाते हैं, तो उसमें अल्लाह और रसूल की तरफ लौटाया जाएगा। हमारे नजदीक ये बिल्कुल हुज्जत कतई है कि अल्लाह और रसूल ही हैं कि जिनके साथ मुनाज़त नहीं है। उलुल अम्र से मराद ही तो वही लोग हैं। ये मैं वही अर्ज़ कर रहा हूँ, यानी ये बात कुरान ने वाज़ेह कर दी इस आयत के जरिए से कि अल्लाह और अल्लाह के पैगंबर के सिवा हर एक से मुनाज़त हो सकती है। वरना तो कहना यह चाहिए था कि अगर इस मामले में कोई इख्तलाफ हो जाए तो फिर तीनों की तरफ रुजू करो। बताया यह गया है कि अगर उलुल अम्र से भी इख्तलाफ हो जाता है तो फिर अल्लाह और रसूल हैं जिनको आखिरी हुज्जत की हैसियत हासिल है। तो हम ये समझते हैं कि इस आयत इख्तलाफ का हक ये बता रहा है, इख्तलाफ का हक ये बता रहा है कि कोई और मासूम नहीं है। मासूमियत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर खत्म हो गई। आखिरी हुज्जत पैगंबर की जाते वाला सिफात है। इल्हाम इल्का का दरवाजा, वही का दरवाजा उनके बाद बंद हो गया।
نبوت کے بارے میں خود رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرما دیا کہ میرے بعد نبوت ختم ہو گئی ہے اور اب اس کے بعد صرف مبشرات رہ گئے ہیں. پوچھا گیا وہ کیا چیز ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ رویا رجل الصالح، یعنی یہ کسی اچھے آدمی کو کوئی خواب آ جائے. اس سے زیادہ کوئی چیز رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح کر دیا کہ باقی نہیں رہ گئی. اس آیت نے بالکل نص قطعی کے طور پر یہ بات واضح کر دی ہے کہ ہر شخص سے ہم کو اختلاف کا حق حاصل ہے، ہر شخص کے مقابلے میں اپنی رائے پیش کر سکتے ہیں. صرف اللہ اور اللہ کے رسول ہے جس کے سامنے ہم کو سرنڈر کر دینا ہے، جن کے احکام سے سرتابی کی کوئی گنجائش نہیں ہے. جہاں تک سورہ احزاب کی آیت کا تعلق ہے کہ اے پیغمبر آپ اللہ کا پیغام پہنچا دیں، اور اگر آپ نے اس کو نہیں پہنچایا تو گویا آپ نے رسالت کا حق ادا نہیں کیا. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ آیت جس جگہ آئی ہے وہاں پورا اس کا پس منظر موجود ہے. زید کے معاملے میں، سیدنا زید کے معاملے میں ایک بڑی نازک صورتحال پیش آ گئی تھی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی شادی کرائی. وہ ظاہر ہے کہ ایک ایسی صورتحال تھی کہ جس میں اب وہ طلاق دے رہے تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کے بعد ایک اور حکم دیا جا رہا تھا، اس کا پوری تفصیل بیان کی گئی ہے، میں اس کی تفصیلات میں اس وقت نہیں جاتا. اس موقع کے اوپر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اوپر یہ کہا گیا ہے کہ آپ کیوں ڈر رہے تھے یہ بات کہتے ہوئے. اسی باب میں، اسی ضمن میں، اسی پس منظر میں یہ فرمایا گیا ہے کہ پیغمبر کا کام یہ ہوتا ہے کہ جو حکم اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کو دیا جائے وہ ادنا درجے میں لوگوں کی پرواہ کیے بغیر اس کی تبلیغ کرے. اور اگر پیغمبر یہ ذمہ داری انجام نہیں دیتا تو پھر کون انجام دے گا؟ اس کے معنی یہ ہے کہ سورہ احزاب رسالت ادا نہیں کیا. سورہ احزاب میں ہمارے نزدیک یہ واقعہ اس پس منظر میں ہے. جہاں تک آیت تطہیر کا تعلق ہے وہ تو بالکل ازواج مطہرات کے بارے میں وضاحت سے بات بیان کر رہی ہے، اور آیت تطہیر کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ کوئی معصومیت ہو گئی ہے. اس کے معنی ہمارے نزدیک یہ ہے کہ پیغمبر کی بیوی ہو، تمہارے لیے کچھ خصوصی احکام دیے گئے ہیں، تمہاری ایک خاص حیثیت ہے، تمہارے گھرانے کو لوگ اسکینڈلائز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، تہمتیں لگا رہے ہیں، لہٰذا اللہ یہ چاہتا ہے کہ تم اپنے اوپر کچھ زائد پابندیاں قبول کرو اور زیادہ احتیاط سے کام لو تاکہ کوئی منافق تمہاری اخلاقی حیثیت کو مجروح نہ کرنے پائے. اللہ یہ چاہتا ہے کہ تمہیں لوگوں کی نظروں میں بھی بالکل پاک صاف رکھے. یہ ہمارے نزدیک ان آیات کا مفہوم ہے. اس کے بعد جو روایات واقعات ہیں دیکھیے ان کے بارے میں سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ سے متعلق معلوم ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو آخری اپنے ایام مرض میں مصلی پر کھڑا کیا. اس سے بڑی کیا اور علامت ہو سکتی تھی؟ پیغمبر جس جگہ پر کھڑے ہو کر یہ سب کام کرتے تھے، لیکن ہمارے نزدیک حضور نے کسی کے بارے میں کوئی فیصلہ نہیں کیا. اور یہ من کن تو مولا فعلی مولاؤں کا واقعہ جو ہے وہ بھی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ایک مخصوص پس منظر میں پیش آیا ہے. سیدنا علی رضی اللہ عنہ کے ساتھ بعض لوگوں نے کچھ غلط رویہ اختیار کیا تو اس موقع پر حضور نے لوگوں کو توجہ دلائی کہ یہ میرے عزیز ہیں اور ان کی ایک خاص حیثیت ہے، لہٰذا جو محبت تم مجھ سے رکھتے ہو ویسی محبت تم کو ان سے بھی رکھنی چاہیے. ہم اس کو اس معنی میں لیتے ہیں. اسی طریقے سے باقی معاملات میں بھی نہ ہم یہ کہتے ہیں کہ سیدنا ابوبکر صدیق کے بارے میں فیصلہ کیا گیا ہے، نہ یہ کہتے ہیں سیدنا علی رضی اللہ عنہ کے بارے میں فیصلہ کیا گیا ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ نے اصل میں خود فیصلہ کر دیا تھا کہ مسلمانوں کا نظم اجتماعی شورا پر مبنی ہوگا. آخری حجت اللہ اور رسول ہے، ان کے بعد امرہم شورا بینہم. ہمارے نزدیک اس کے یہ معنی ہو ہی نہیں سکتے. اس میں جو بات کہی گئی ہے وہ ہمارے نزدیک یہ ہے کہ میں تم سے کسی اجر کا مطالبہ نہیں کرتا، میں تو صرف مودت کا جو حق ہے، قرابت کی مودت کا حق ہے وہ ادا کر رہا ہوں. یعنی میری تمہاری رشتہ داری ہے اور اس رشتہ داری کا حق میں ادا کر رہا ہوں. رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حکم دیا گیا تھا کہ وانذر عشیرتک الاقربین، سب سے پہلے آپ اپنے قریبی اعزاء کو دعوت دیجیے. تو آپ نے اس موقع پر کہا کہ میں تم سے کوئی اجر تو نہیں مانگ رہا. یہ بالکل اسی طرح کا جملہ ہے یہ آپ جس طرح یہ کہتے ہیں کہ بھائی میں تو آپ کی یہ خیر خواہی میں یہ کام کر رہا ہوں، میری آپ کا ایک تعلق ہے، دوستی ہے، رشتہ داری ہے، میں اس کی محبت کا حق ادا کر رہا ہوں. یہ جو پیغام تم کو پہنچا رہا ہوں میں تم سے کوئی معاوضہ تو نہیں مانگ رہا. تو ہم اس کو اس طرح لیتے ہیں. ہمارے نزدیک ان تمام آیات میں کسی جگہ یہ بات نہیں کہی گئی. اگر امامت کا کوئی منصب ہوتا تو اللہ تعالیٰ صراحت سے اس کو بیان کرتے، وضاحت کے ساتھ بتاتے کہ یہ ایک منصب ہے، ایمانیات میں شامل کرتے. اس لیے کہ جب آپ کسی کو معصوم قرار دیتے ہیں تو پھر تو اس کے معنی یہ ہے کہ آپ کو اس کو ماننا ہے. آپ یہ دیکھیے کہ چونکہ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ایمان کا اپنے اوپر، اللہ تعالیٰ نے اپنی کتابوں پر ایمان کا حکم دیا، اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبروں پر کتاب کا حکم دیا، اللہ تعالیٰ نے آخرت پر ایمان کا حکم دیا، تو ایمانیت متعین کر دی، بتا دیے. لہٰذا نبیوں کے بارے میں، فرشتوں کے بارے میں تو یہ کہا کہ ان پر ایمان لاؤ. اگر ائمہ کا بھی کوئی منصب ایسا ہوتا کہ جس کو ماننا ناگزیر ہوتا تو اللہ تعالیٰ اس کو بیان کر دیتے. قرآن بالکل واضح ہے، بلسان عربی مبین ہے، وہ اپنی باتیں قطعیت سے بیان کرتا ہے، کوئی چیز تان نہیں ہے، کسی خارجی چیز کو اس پر حکومت کا حق نہیں ہے. وہ اپنی بات واضح طریقے پہ بیان کر رہا ہے اور یہ کہہ رہا ہے کہ نبوت ختم ہو گئی. اب کسی کو استحقاق نہیں ہے کہ وہ اپنی عصمت کا دعویٰ کرے. صرف ایک ہی چیز باقی رہ گئی ہے اور وہ آپ کے پاس قرآن و سنت ہے. خود حضور نے اعلان کر دیا کہ میں تمہارے درمیان اللہ کی کتاب چھوڑ کر جا رہا ہوں، پیغمبر کی سنت چھوڑ کر جا رہا ہوں. اس کو پکڑے رکھو گے تو کبھی گمراہ نہیں ہوگے. ہمارے پاس وہ موجود ہے اور نبوت کے خاتمے کے بعد اب کسی اور چیز کی ضرورت باقی نہیں رہے گی. باقی سب کچھ اب امرہم شورا بینہم، مسلمانوں کے نظم اجتماعی کو ہم نے لوگوں کی رائے پر چلانا ہے، ان کو فیصلے کرنے ہیں، ہم نے ان کی اصلاح کرنی. یہ ہمارا نقطہ نظر ہے.
تو ان کا نقطہ نظر اس سے مختلف ہے ظاہر ہے، اور اس میں اختلاف کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم کسی کی تقلید یا تردید کر رہے ہیں، بس اپنا نقطہ نظر میں نے بھی بیان کر دیا، انہوں نے بھی بیان کر دیا۔